السلام علیکم ویورز، الحمدللہ آج ہم نے عمرہ ادا کیا، آج ہم نے 6 آدمیوں کے ساتھ عمرہ ادا کیا، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اللہ تعالیٰ سب کو عمرہ ادا کرنے کی توفیق عطا کرے، ماشاءاللہ سبحان اللہ، ویڈیو کو پورا دیکھیے گا، کیا خوبصورت مناظر ہے، سبحان اللہ ماشاءاللہ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ یہاں سب کو بلائے، ہر مسلمان کے دل میں یہی خواہش ہوتی ہے کہ میں اللہ کے گھر میں جا کر عمرہ ادا کروں، سبحان اللہ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ سب کو بلائے، ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔